نہیں میں تو وہاں تاج محل دیکھنے جاؤں گی یا پھر میں وہاں جاؤں گی کترینہ کیف کو دیکھنے, یا میں تاج محل دیکھوں گی. میرا نام ہے علی کاظمی اور میں نے اپنی اب تک کی زندگی میں ایک بار تاج محل دیکھا. یہ ہے قاسم فرید اور انہوں نے ابھی تک تاج محل نہیں دیکھا. قصہ ہے آج سے 15 سال پہلے 2007 کا, جب بینگلور کی ایک یونیورسٹی سے ہمیں وہاں آ کر پرفارم کرنے کا انویٹیشن آیا. اور جب وہ کنفرمیشن کی ای میل بھی آ گئی نا تو 2 دن ہم یہی سوچتے رہے یہ اسکیم ہے. میں اس وقت لاہور کی انجینئرنگ یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ تھا اور اس یونیورسٹی کے تھیٹر گروپ کا حصہ تھا. اس سے بڑا نا کوئی بھی ڈریم نہیں ہو سکتا کہ ہم سارے جائیں گے اور ہم سارے جا کے وہاں تھیٹر کریں گے اور اس کے بعد ہم وہ جیت بھی جائیں گے. ہمارے تھیٹر گروپ کو اگینسٹ آل آڈز ٹائم پہ ویزا مل گیا. ہم نے آن فٹ واہگہ بارڈر کراس کیا, پھر وہاں سے امرتسر پہنچے اور پھر وہاں سے بس پکڑ کر دلی اور آگرہ اور فائنلی ٹرین کے ایک لمبے سفر کے بعد بنگلور پہنچے. قاسم فرید ہمارے تھیٹر گروپ کا حصہ تھے, ایک اچھے ایکٹر تھے, لیکن اس بھارت یاترا کے البم میں ان کی صرف 2 تصویریں ہیں. بہت شارٹ ٹائم تھا کہ 10 سے 12 دن تھے مجھے یاد ہے. اگلے ہی دن جیسے انوسی آیا بھاگ کے سارے گئے ارجنٹ فیسوں کے اوپر نا ادھار پکڑ کے پاسپورٹ بنوائے سب نے گھر سے لیے گئے کیا ہو اور میرے پاس آئی ڈی کارڈ نہیں. اب آئی ڈی کارڈ نہ ہو تو ایونچولی آپ پاسپورٹ نہیں بنا سکتے. میں کچھ 26 کلومیٹر موٹر سائیکل چلا کے اس گاڑی کے پیچھے پیچھے آیا جہاں پہ آپ سارے جا رہے تھے اور بھاگا تک تھا. اور اس وقت بھی مجھے امید تھی کہ شاید کوئی میری معصوم شکل دیکھ کے کوئی کہہ دے گا یار انو بھی لے جاؤ لال ٹھیک ہے. انفارچونیٹلی انڈیا اور پاکستان کے بارڈر پر شکلیں نہیں بلکہ ویزے دیکھے جاتے ہیں جو عام طور پر بڑی مشکل سے ملتے ہیں. لیکن ایک لمحے کو اگر ہم یہ امیجن کریں کہ آپ کو بارڈر کے اس پار جانے کے لیے کسی ویزے کی کسی ڈاکومنٹیشن کی ضرورت نہیں, آپ گاڑی پکڑے اور کہیں بھی پہنچ جائیں, تو کہاں جائیں گے, کس سے ملیں گے, کیا دیکھنا پسند کریں گے؟ یہی سوال ہم نے دونوں ملکوں کے لوگوں سے پوچھا. چلو یہ اگر والی بات نہ کریے, میں تو کہوں گا کہ یہ کھل ہی جائے اچھا ہے, بیکاز پاکستان کے ساتھ ہماری بہت ساری یادیں جڑی ہوئی ہیں. میرے گرینڈ پیرنٹس دونوں میٹرنل پیٹرنل دونوں سائڈ سے, بوتھ آف دیم ور فرام دیٹ سائڈ. دیکھیے میرے لیے پاکستان کا مطلب راول پنڈی ہے. میرے پرکھے جو تھے وہ راول پنڈی میں 1897 میں چلے گئے تھے یو پی کے ہردوئی اور اناؤ سے. تو میں اگر راول پنڈی میں جانے کا مجھے موقع ملتا ہے تو میں سب سے پہلے تو اپنے گھر میں جاؤں گا, راجہ بازار, جس گھر میں میرے دادا جی کا میرے پاپا جی کا جنم ہوا. تو میں اس شہر کو دیکھنا چاہتا ہوں جو میرے پرکھوں کے سپنوں کا شہر تھا, جدھر وہ انہوں نے اتنا سمے بتایا تھا اور اب اپنا مان لیا تھا. تو قصور سے فیروز پر جو ہے وہ ٹوٹل 30 کلومیٹر ہے. 15 کلومیٹر پاکستان میں ہے اور 15 کلومیٹر انڈیا میں سفر کرنا پڑے گا تو ہم اپنے گاؤں پہنچ جائیں گے. پشاور کی باتیں, وہاں کے لوگ, وہاں کی گلیاں, وہاں کی کہانیاں ہم روز اپنے پریوار میں سنتے تھے. یہ تو وہ نسلیں ہیں جنہوں نے اپنے باپ دادا سے ان کی اپنی مٹی کے ساتھ اپنے آبائی گھروں گاؤں اور شہروں کے ساتھ محبت کی قصے کہانیاں سنی ہیں. لیکن اس کے بعد آنے والی دونوں ملکوں کی جنریشن, وہ اپنے ہمسایوں کے بارے میں کیا سوچتی ہے؟ دیکھو سب سے جو اہم ڈیسٹینیشن ہے نا, سب سے پہلی جو آپ کے ٹاپ آف دا مائنڈ آتی ہے جو کہانی اٹھا کے دیکھو, فوک اسٹوری اٹھا کے دیکھو, کہیں نہ کہیں سے دلی نکل آتا ہے. پھر سنا ہے کہ دلی اولڈ دلی ہے, نیو دلی ہے, اسی طرح جیسا اولڈ لاہور ہے نیو لاہور ہے, اسی طرح سے ایگزسٹ کرتا ہے. پھر سنا ہے کہ دلی دروازہ جیسے لاہور میں ویسے وہاں پہ لاہوری دروازہ ہے, وہ دیکھنا ہے. پھر جے این یو دیکھنی ہے, جواہر لال نہرو یونیورسٹی کے. مطلب میری ایک پولیٹیکل ہنگر رہی ہمیشہ سے کہ یار کبھی پاکستان میں ہوئی ریولیوشن ہو. مجھے پتہ نہیں تھا کہ انڈیا میں سب کچھ ہو رہا ہے جو ہم سب ڈریم کرتے ہیں جس پولیٹیکل اویئرنیس کا. اور میں کچھ ایسی چیزیں ایکسپلور کرنا چاہوں گی کہ جو ہمارے کلچر سے بھی ریلیٹڈ ہوں. ٹھیک ہے جیسے لاہور ہے تو اور وہاں پہ گرودوارا ہے گرو نانک دیو جی کا, تو ایسی چیزیں میں دیکھنا پسند کروں. دیر از دس پلیس کالڈ اجمیر شریف, وہاں جانا چاہوں گی. میں نے اس کی ڈاکیومنٹریز بھی دیکھی ہیں اینڈ آئی ہیو ہیڈ دا پلیزر. اجمیر شریف میں جو لنگر کے انچارج ہیں وہ ہمارے گھر ایز اے گیسٹ آئے ہوئے ہیں, انہوں نے بہت اچھی کہانیاں سنائی ہیں کہ لنگر کس طرح وہ پریپیئر کرتے ہیں اور بہت زیادہ لوگوں کو کھلاتے ہیں, چاہے وہ ہندو ہو مسلمان ہو سکھ ہو, بہت لوگ کھانا کھاتے ہیں وہاں سے. پاکستان میں اکنامک کرائسس ہے, وہاں پہ فیمیلس بھی بہت سیف ہیں,
یہاں پہ ایٹ لیسٹ ہمیں پڑھنے کا موقع ملتا ہے, ہم باہر جا سکتے ہیں, اور یہاں پہ کنڈیشنز بھی رہنے والی اچھی ہیں, اور وہاں پہ ٹیررزم بھی کافی زیادہ ہے, تو پھر سیف لیونگ کنڈیشنز نہیں ہیں, اس لیے ادھر ہی رہنا پسند کریں گے. انڈیا اور پاکستان کو بنے ہوئے اب 75 سال ہو گئے ہیں. 1947 میں ہونے والی مائگریشن دنیا کی تاریخ کی سب سے بڑی ہجرتوں میں سے ایک ہے. ہم لوگ بہت ہی کہتے تھے کہ بھائی سکھ جو ہے وہ بڑے برے ہوتے ہیں, یہ وہ انہوں نے اتنا بلڈ شیڈ کیا ڈیورنگ دی پارٹیشن, بٹ میری نانی کہتی ہوتی تھی کہ نہیں وہ تو اتنے اچھے تھے, جہاں پہ ہم رہتے تھے وہ لوگ ہمیں اتنا پروٹیکٹ کرتے تھے, بالکل مل کے رہتے تھے. ان فیکٹ شی یوز ٹو سے دس تھنگ الاٹ کہ جب بھی وہ لوگ باہر نکلتے تھے لائک برقع وغیرہ پہن کے, تو سارے محلے کے جو سکھ تھے وہ ان کے ارد گرد مطلب ایک گہرا بنا لیتے تھے تاکہ ان کو کوئی چھیڑ نہ سکے یا کوئی تنگ نہ کر سکے, اسپیشلی جب پارٹیشن کے دوران بہت زیادہ حالات خراب تھے. ہمارا اکیلا پریوار تھا اپنے گاؤں میں جو ہندو پریوار تھا, اب آپ اس سے اندازہ لگا لیجئے. اور انت میں انہی خان لوگوں نے یہ کہا, جب آگ پہلے تو جانے نہیں دیتے تھے, وہ کہتے نہیں آپ یہیں رہو گے کہیں جانے گے, جب دیکھا کہ انسیکیورٹی بڑھتی جا رہی ہے اور بلوا کرنے والے لوگ باہر کے آ کر جو ہے بلوا ہو رہے تھے, تو اس انسیکیورٹی میں وہ چاہتے تھے کہ ہم جو ہے یہ اب وہ سمے نہیں رہا, اس لیے انہوں نے پوری سرکشا کے ساتھ جو ہے ہم کو وہاں سے نکالا اور ہم لوگ یہاں وہاں سے جو ہے یہاں پر آئے. دادا کا بھائی تھے, وہ جب بیمار ہوئے میرے دادا کا بھائی, تو ان کو کچھ دماغی طور پہ کچھ اثر ہو گیا تھا, وہ جب بھی انہیں تھوڑا سا بھی تنہائی کا موقع ملتا تھا تو وہ اپنا جو اوڑھنا تھا اپنا کھیس جو تھا اسے اٹھا کر کندھے پہ رکھتے تھے اور چل پڑتے تھے, تو ہم سب ان کو بھائی کہتے تھے, بڑے چھوٹے سب انہیں بھائی کہتے تھے, قطب دین ان کا نام تھا. کہ بھائی کہاں چلے ہیں, میں اپنے پنڈ چلے ہوں, میں کھائی تو ہو کے آیا, میں برج تو ہو کے آیا, میں صادق جانا ہے. ایک آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ کشش ہے زمین کی کہ جسے ہم محسوس کرتے ہیں آج بھی, اور شاید آنے والی نسلیں یہ کشش محسوس نہ کریں. دونوں ہی ملکوں کے جو لوگ ہیں نا وہ کہانیوں میں رہنا پسند کرتے ہیں, ہم فوک لور میں رہنا پسند کرتے ہیں, اس لیے کہ ہم دریاؤں کے کنارے پہ بستے ہوئے لوگ ہیں, اور جب تک وہ بہتے رہیں گے یہ رشتہ اپنی جگہ پہ قائم رہے گا, کیونکہ پانی ہے نا وہ ہو کے وہاں سے آ رہا ہے, ٹھیک ہے, تو وہ اپنا رنگ بھی ساتھ لے گئے, تو ہم اور وہ کنیکٹڈ رہیں گے.